مختوم کی تاریخ میں سب سے بڑا اتحاد رانا راجپوت اتحاد برادری کی گزشتہ رات میٹنگ ہوئی. چیئرمین حاجی رانا محمد اشرف نے اور دیگر 29 ممبرز نے بھی شرکت کی. اس میٹنگ کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا. چیئرمین حاجی رانا اشرف نے تمام شرکا سے اظہار خیال بھی کیا, جس میں تمام رانا برادری, رانا اکبر, رانا گل خان, رانا مبکر, رانا ارشد, رانا حاجی سلیم, رانا مبشر اور دیگر ممبر نے شرکت کی اور کچھ اہم فیصلے بھی کیے گئے. اسی دوران رانا راجپوت اتحاد کی بڑھتی ہوئی مقبولیت دیکھ کر آرائی مہاجر برادری کے چند گروہ نے بھی شرکت کی. اس اتحاد کا پورا پورا ساتھ دینے کا وعدہ بھی کیا اور مستقبل میں ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کا عہد بھی کیا. اس اتحاد نے پوری یونین کونسل جلا مخدوم میں ہلچل مچا دی اور بڑے بڑے سیاسی لوگوں کو سوچنے پر مجبور کر دیا. پورٹ رانا بشر علی, پاکستان نیوز, کوٹ ممبئی.